नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। राना सनाउल्लाह साहब ने एक शो के अंदर बैठकर इस चीज़ का एतराफ़ कर लिया है कि इमरान खान के खिलाफ जितने भी केसेस हैं सब के सब बोकस हैं, बेबुनियाद हैं, बड़े भोंडे अंदाज में उनको चलाया गया है। और जब से लाहौर हाई कोर्ट में उनके खिलाफ अपीलें दायर हो चुकी हैं, अब वो केस उड़ जाएंगे, बाकी नहीं रहेंगे और इमरान खान बाइज़्ज़त तौर पर बरी हो जाएंगे। ये नाज़रीन कुछ बड़े होशरुबा किस्म के इंकशाफात उन्होंने बैठकर कर दिए और बड़े दिल गुर्दे के साथ ये चीज़ें जो है वो मंजर आम के ऊपर लेकर आए हैं। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, कच्चे के डाकुओं ने सिंध के अंदर लोगों का जीना दोबर कर दिया है। आज मजीद उन्होंने एक ऐसी कार्रवाई की है कि जिस कार्रवाई ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की कारकर्दगी के ऊपर सवालिया निशानात जो हैं वो उठा दिए हैं और बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो इस वक्त नाज़रीन रेज हो रहे हैं। इस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात हैं, आपके साथ शेयर की जाएंगी। और नाज़रीन, ये इतलात मौसूल हो रही हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदर एजेंसियों के कुछ टाउट्स हैं, एजेंसियों के कुछ अहम तरीन नुमाइंदे हैं जो कि तहरीक इंसाफ के भेस में, जो कि इमरान खान साहब की मोहब्बत के लिबादे ओढ़ के तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तहरीक इंसाफ की जड़ें काटने के ऊपर तुले हुए हैं। इस हवाले से भी कुछ अहम तरीन तफसीलात मौसूल हुई हैं, वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ जो बेल आइकन है उसके ऊपर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि वो तमाम तर खबरें जिनकी कवरेज मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर नहीं हो रही है वो आपको इस एक प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल सके। इमाद अजहर साहब नाज़रीन, इनका किरदार माजी में थोड़ा बहुत मशकूक हो गया था और इनके ऊपर ये इल्ज़ामात आयद हुए थे कि ये मियाँ असलम इकबाल साहब के खिलाफ लॉबिंग कर रहे हैं, इन्होंने अपनी रुपोशी ख़त्म नहीं की, ये जनाब एक बिल में छुपे रहे और तहरीक इंसाफ के लिए इनकी कुर्बानियां हैं कोई नहीं। लिहाजा ये जो बंदे हैं ना, ये बड़े मशकूक हो चुके हैं। तो जब इतनी बड़ी चार्जशीट इमाद अजहर साहब के खिलाफ पेश की गई तो उसके बाद इमाद अजहर साहब ने खुद ही जो है वो तहरीक इंसाफ के अहम तरीन ओहदों से इस्तीफ़ा दे दिया और अपना इस्तीफ़ा जो है वो उन्होंने बैरिस्टर गौहर साहब को भिजवा दिया। उसके बाद इमरान खान साहब तक जब ये बातें पहुंची तो इमरान खान ने कहा कि इमाद अजहर जो है वो मेरा बड़ा लॉयल सिपाही है और उसके खिलाफ ये जितने भी इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं सब बेबुनियाद हैं और उनका इस्तीफा किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। और आज नाजरीन, इमाद अजहर साहब का एक बड़ा अहम स्टेटमेंट जो है वो भी सामने आया है। उनका कहना था कि पिछले 10 माह में मेरे घर पर रेड्स किए गए मुतअद्दिद बार, मेरे कारोबार को सील किया गया, मेरे बुजुर्ग वालिदैन को डराया धमकाया गया, मेरे वालिद को ये कहा गया कि अगर मैंने गिरफ्तारी ना दी तो मेरी बहनों के घर भी तोड़ फोड़ की जाएगी और फिर मेरी बहनों के घरों में भी छापे मारे गए, तोड़ फोड़ की गई। ये सब कुछ सिर्फ इसलिए किया गया कि मैं IPP, PTIP, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर लूँ, मगर ये मुझे तोड़ ना सके। तो बिल्कुल नाज़रीन, इमरान खान साहब के इनके हवाले से जो गट फीलिंग थी बिल्कुल दुरुस्त थी कि इमाद अजहर साहब जो हैं वो एक लॉयल इंसान हैं, तहरीक इंसाफ के साथ बहुत ज़्यादा मुश्किल है और गुज़श्ता इन चंद माह के दौरान उन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और तहरीक इंसाफ को चाहिए था, इनकी क़यादत को चाहिए था कि उनको जो है वो बड़ा इम्प्रेस करते, उनकी हौसला अफजाई की जाती, लेकिन फिर तहरीक इंसाफ के अंदर से ही इनके ऊपर जो है वो तनकीद की जाने लगी। अगली खबर नाज़रीन ये है कि NA81 से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीत चुके थे और फिर शहबाज शरीफ साहब ने ऊपर दरख्वास्त दी थी कि रिकाउंटिंग के चक्कर में मुझे मजीद 10 नशिस्तें दिलवाएं और उसके बाद यहाँ से तहरीक इंसाफ के जीते हुए उम्मीदवार का नोटिफिकेशन कैंसिल कर दिया गया और नून लीग के उम्मीदवार को जितवा दिया गया। और अब नाज़रीन, ये मामला जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में गया और लाहौर हाई कोर्ट ने वापस फिर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार की जीत का जो है ना नाज़रीन ज़मीना फराम कर दिया है और उन्होंने नून लीग के उम्मीदवार की जीत का नोटिफिकेशन कैंसिल कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट में नाज़रीन ये आज एक बड़ी अहम समाअत हुई है जहाँ पर नून लीग के उम्मीदवार की कामयाबी का नोटिफिकेशन जो है वो कैंसिल किया जा चुका है। NA81 गुजरावाला से PTI उम्मीदवार बिलाल एजाज की दरखास्त पर नून लीग के अजहर कयूम नारा की कामयाबी का नोटिफिकेशन लाहौर हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया। इससे पहले NA81 पर बिलाल एजाज, जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से था, वो जीते थे, उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन भी जारी हुआ था। दोबारा गिनती में मुस्तरद वोट 10,000 से बढ़ाकर मुस्तरद वोट जो है वो बढ़ाए जाते हैं और फिर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को इस तरह से हरवा कर नून लीग के उम्मीदवार को जितवाया जाता है। तो ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ने चैलेंज किया था और उसके बाद नून लीग के उम्मीदवार का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था वो नाज़रीन अब कैंसिल किया जा चुका है। कच्चे के डाकुओं ने नाज़रीन सिंध के अंदर जो है वो कोहराम बर्पा किया हुआ है और इतनी बड़ी पाकिस्तान की पुलिस है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, एजेंसीज हैं, पाकिस्तान की आर्मी है, इतना बड़ा बजट जो है वो इस मद में जाता है और वहाँ पर 4 कच्चे के डाकू हैं और उन्होंने जनाब गुज़श्ता 2 दहाइयों से वहाँ पे लोगों का जीना दोभर किया हुआ है
اور گزشتہ اتنے سالوں سے وہاں پر پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. پورا سندھ انہوں نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. نہ وہاں پر انفراسٹرکچر ہے, نہ وہاں پر ہیلتھ کی فیسلٹیز ہیں, نہ وہاں پر ایجوکیشن کی فیسلٹیز ہیں. اس وقت بھی صوبہ سندھ جو ہے وہ ناظرین پنجاب کے مقابلے میں 50-60 سال پیچھے چل رہا ہے. اور اس کے باوجود کہ پیپلز پارٹی 2-3 دہائیوں سے وہاں پر جناب اقتدار کے اوپر براجمان ہے, اور ابھی بھی کچے کے ڈاکو ہیں کہ انہوں نے لوگوں کی زندگیوں کو اجیرن بنا کے رکھ دیا ہے. اب اس حوالے سے ناظرین ایک اور واقعہ آج رپورٹ ہوا ہے, اور وہاں پر مزید کچھ لوگوں کو انہوں نے پکڑ کے یرغمال بنایا, انہیں پیٹا گیا, انہیں زخمی کیا گیا, اور ان کا مال جو ہے وہ ان سے چھین کر کچے کے ڈاکو فرار ہو گئے. اور پھر یہ کہ ان کے پاس راکٹ لانچر بھی ہیں, ٹینک نما گاڑیاں بھی ہیں, اور اتنا جدید قسم کا اسلحہ پتہ نہیں ان کے پاس کہاں سے جو آ رہا ہے. اور مراد علی شاہ صاحب بھی اس حوالے سے کنسرن شو کر چکے ہیں کہ ہم حیران ہیں کہ ملٹری ساختہ یہ جناب اتنا جدید قسم کا اسلحہ ان کے پاس کہاں سے رہا ہے. تو یہ تو جناب آپ کو پتہ لگانا چاہیے تھا نا کہ یہ اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے. کند کوٹ کے ڈاکو بے قابو, پارکوں کی گاڑی پر فائرنگ, 2 ملازمین زخمی. پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور زخمی ملازمین کو قریبی ہسپتال میں منتقل کیا گیا. حکومت اور انتظامیہ اب تک کند کوٹ کچے کے ڈاکوؤں پر قابو پانے میں ناکام ہے, جس کی وجہ سے ڈاکو بے قابو ہوتے جا رہے ہیں اور دن دہاڑے اغوا برائے تاوان کے ساتھ ساتھ لوٹ مار کی وارداتیں بھی کر رہے ہیں. ذرائع کے مطابق کند کوٹ میں انڈس ہائی وے وڑی کے مقام پر کچے کے ڈاکوؤں کی طرف سے پاک عرب ریفائنری کمپنی پارکوں کی گاڑی پر فائرنگ کرنے کا واقعہ پیش آیا, جس سے گاڑی میں بیٹھے 2 ملازمین زخمی ہو گئے. تو یہ ناظرین ایک نیا واقعہ جو ہے آج کچے کے ڈاکو نے جو ہے وہ کیا ہے, اور پورے پاکستان میں اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے, اور ہر جگہ پہ اس حوالے سے تشویش پائی جا رہی ہے. اور اگر اس چیز کو لے کے کسی کے کان پر جون نہیں رینگ رہی ہے تو وہ جناب سندھ کی حکومت ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے ناظرین ببانگ دہل ٹی وی شو کے اوپر بیٹھ کر یہ ایکسیپٹ کر لیا کہ عمران خان صاحب کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں بوگس ہیں, جعلی ہیں, بے بنیاد ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کیسز کے خلاف اپیلیں دائر ہو چکی ہیں, اور یہ کیسز نہیں ٹک پائیں گے, یہ اڑ جائیں گے اور عمران خان صاحب باعزت طور پر بری ہو جائیں گے. مزید کیا کہنا تھا رانا ثناء اللہ صاحب کا, یہ ناظرین ذرا آپ سماعت فرمائیں. خارج ہوا اس کے ساتھ, تو وہ سزائیں جو ہے وہ جس انداز سے دی ہیں, جس انداز سے وہ کیس چلے ہیں, وہ ٹھیک ہی نہیں ہے. میں ایک قانون کے طالب علم کے طور پہ میں خود سمجھتا ہوں کہ وہ سسٹین نہیں کر سکیں گی. تو جس جج کے سامنے جائے گی, اگر وہ انصاف سے کام دے گا تو کیا کرے گا وہ؟ اگر اس کو یا تو اس کو ریمانڈ کرے گا کہ اس کو دوبارہ واپس بھیجے گا, یا پھر اس کو بری کر دے گا. تو ناظرین نون لیگ کے اپنے ہی امیدوار جو ہیں وہ اپنی جماعت کے اوپر بجلیاں گرا رہے ہیں, اور اس سے پہلے نون لیگ کے جتنے امیدوار باغی ہو چکے ہیں, اپنی جماعت کے اوپر تنقید کر چکے ہیں, لمبی فہرست ہے. اپنے آج کے اس ولاگ میں اس ڈیٹیل میں نہیں پڑھنا چاہتا, اپنے پہلے جو گزشتہ ولاگز ہیں اس کے اوپر میں بارہا بات کر چکا ہوں. اور اسی طرح ناظرین نون لیگ کے ایک اور امیدوار ہیں رانا نبیل قبول صاحب, انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ پیٹرول 10 روپے مہنگا ہو چکا ہے, پتہ نہیں مسلم لیگ نون کی حکومت کیا کر رہی ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے. یہ ناظرین کہنا تھا نون لیگ کے اپنے ہی امیدوار رانا نبیل قبول صاحب کا. اور یہ مقبول جان صاحب نے ناظرین انکشاف کیا ہے کہ تحریک انصاف کے اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ کسی کی ماں کے اوپر کام کر رہے ہیں. ان کے کردار کو جماعت کے اندر بڑا خوبصورت انداز میں گلوریفائی کروایا گیا ہے, ان کو وکٹم پورٹرے کر کے ان کے خلاف کاروائیاں کر کے ان کو باقاعدہ طور پر جماعت کے اندر جو ہے وہ ایک قد کاٹ مہیا کیا گیا ہے. ان کو جو ہے وہ ان کی جو امیج بلڈنگ کی گئی ہے, ان کے پروفائل کو جو ہے وہ ہائی فائی کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور دراصل وہ کسی اور کی ایما کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے بھی جیل سے بیٹھ کر اس حوالے سے بڑا واضح پیغام جو ہے وہ بھجوایا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جماعت کے اندر جو پرو اسٹیبلشمنٹ نیریٹو لے کر چل رہے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو کہ ریزسٹنس چاہتے ہیں. اور میں ان کے ساتھ ہوں جو کہ ریزسٹنس چاہتے ہیں, اور جو لوگ مفاہمت پسند ہیں, جو لوگ عافیت پسند ہیں, وہ سائیڈ پہ ہو جائیں, وہ اپنا راستہ جو ہے وہ مختلف کر لیں, ہم سے الگ ہو جائیں. ہم ریزسٹنس کریں گے, اور پاکستان کی سڑکیں ہوں گی, پاکستان کی مین شاہراہیں ہوں گی, ہم ہوں گے, احتجاج ہوگا, اور جناب ببانگ دہل ہوگا. یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا. اور یہ مقبول جان صاحب نے مزید یہ فرمایا کہ اس وقت پاکستان میں بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے. پاکستان کی تاریخ میں اس کی پہلی مثال جو ہے وہ نہیں ملتی, اور سیاست جو ہے اس کو بہت زیادہ گندا کیا جا چکا ہے. یہ جو آڈیوز آتی ہیں, ویڈیوز آتی ہیں, ججز کی برہنہ ویڈیوز بنائی جاتی ہیں, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے ماضی میں اب تک ایسے کیسز رپورٹ نہیں ہوئے, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں. آئے روز ان کے ہاتھ سے جو ہے وہ چیزیں نکلتی جا رہی ہیں. مزید ان کا کہنا تھا کہ 25 مئی کے روز جو شیلنگ کی گئی تھی, میں نے اپنی زندگی میں اتنی زیادہ شیلنگ نہیں دیکھی. اور مزید ان کا کہنا تھا کہ جو جناح ہاؤس ہے اس کے لیے قائد اعظم صاحب روتے ٹر گئے,
انہوں نے لیٹرز لکھے، خطوط لکھے اور منتیں اور ترلے اور سماجتیں کی کہ جناب یہ میرا گھر ہے، مجھے واپس دلوا دیں، لیکن اس کے باوجود انہیں ان کا یہ گھر نہیں دیا تھا۔ اور آج 9 مئی کی آڑ میں اس جناح ہاؤس کے چکر میں کیا سے کیا جو ہے وہ اس ملک کا حشر نشر کر دیا گیا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ یہ جو 9 مئی والی رٹ ہے اس کو اب بند کر دیا جانا چاہیے، یہ کہنا تھا اوریا مقبول جان صاحب کا۔ ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا، ان تمام تر معاملات کے اوپر اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔